कैसे हुआ ये सुन लें, मैं आपको सलाम करता हूं। सलवटों से मुबर्रा पर्दा सुखन तौहीद में इर्ताश हुआ, कदा कदर में डली, कदर इरादे में, इरादा मशीयत में, कि जमीन के निजाम शमसी के शम्स को रूज शब के तगैयर के सफर पे मामूर किया गया। सूरज ने पहली बार उफक के जानों से सर उठा के अपनी दहकती हुई आंखों के साथ तो रात को देखा। ये पहली शुभ थी, पहली शुभ दोपहर में, दोपहर शाम में, शाम रात में ढल गई। सूरज सफर तय करता रहा, पता नहीं कितनी सदियां गुजर गई। सूरज तलू होता रहा, सूरज गरूब होता रहा। फिर एक दिन सूरज तलू हुआ तो सूरज की दहकती हुई आंखों के सामने अल्लाह के हाथ ने जमीन से मिट्टी की मुट्ठी उठाई। मिट्टी की यही मुट्ठी किसी के हक मेहर पानी का उतरा हुआ सदके से मिलकर जिंदगी बन के जमीन पर उतर आई। इस पहली जिंदगी का नाम आदम रखा गया। सूरज ने आदम के चेहरे को देखा, देख के कहने लगा ठीक है मसजूद मलाइका है, लेकिन यह भी मेरी तरह उसी साहिबुल अमर के अमर का पाबंद है जिसने मुझे तलू होने की इजाजत दी, तो मैं तलू होने पे मजबूर हुआ। सूरज फिर सफर करना शुरू कर दिया। सूरज ने अल्लाह जाने कितनी सदियां फिर गुजार दी। फिर सूरज की इन्हीं आंखों के सामने नूह ने अपनी हज को लिखाती हुई कश्ती के तख्ते पे तावीज लिखा, ली खमसतुन उतफी बिहा हर्रुल वबाल हातिमा अल मुस्तफा वल मुर्तदा वबनाहुमा वल फातिमा। कश्ती संभलते संभलते कोहे जूदी पे किनारे पे पहुंच गई। फिर सूरज की इन्हीं आंखों के सामने दाऊद को मुलय्यन अल हदीद बनाया गया। सूरज की इन्हीं आंखों के सामने दाऊद के गले में लहन रखा गया। सूरज की इन्हीं आंखों के सामने इब्राहिम पे दहकती हुई नार को गुलजार किया गया। सूरज की इन्हीं आंखों के सामने इस्माइल की गर्दन पर रखी हुई छुरी की धार हयात के धारे में बदल गई। फिक्रा सुनने के बाद तुम चुप रहो, तुम्हारी मर्जी। सूरज की इन्हीं आंखों के सामने मोहम्मद की बेटी की कनीजी के सिले में मरियम को बतूल बनाया गया। सूरज की इन्हीं आंखों के सामने तख्ते पे उठे हुए ईसा को चौथे आसमान के तख्त पे बिठाया गया। सूरज अपनी तन्हाई का सफर तय करता रहा। अल्लाह जाने फिर कितने साल गुजर गए। 571 ईस्वी थी, सन 1 आमुल फील थी। जब सूरज तुलू हुआ तो सूरज का सामना एक ऐसे आफताब से हुआ जिसके सामने सूरज की रोशनी बांटने वाली आंखें कशकोल बनती हुई दिखाई दी। इस सूरज आफताब का नाम मोहम्मद था। इस आफताब का नाम मोहम्मद था। इस आफताब की इताअत में सूरज के 30 साल पलक झपकने में गुजर गए। फिर 30वें साल की आखिरी रात थी, 13 रजब की रात थी कि कायनात के मोहतमिम ने अजीब एहतमाम किया। रात ही रात में सूरज की सुरमई निकाब पे नादे अली का तावीज लिखा गया। सारी रात सूरज छुप के देखता रहा, सितारे रक्स करते रहे, फरिश्तों की पलकों पे रुका हुआ नूर का पानी शबनम बन के काबा के दरो दीवार को गुस्ल देता रहा। आदम से लेके ईसा तक हर नबी ने दरबारे तौहीद में दरखास्त भेजी, अल्लाह हमें भी अबू तालिब के बेटे के जश्न में शिरकत की इजाजत चाहिए। फरमाया सारे नबी मक्का में उतर जाओ, अपने मुसल्ले काबा के गिर्द बिछा के हमें सिजदे करो। रात ढलते ढलते ढल गई कि सूरज ने तलू होने से कुछ देर पहले फूलों के कान में सरगोशी की। फूलों ने खुशबू से कहा, खुशबू ने सबा से कहा, सबा ने हवा से कहा कि खुशबू सबा और हवा ने मिलके सबकी डोली तैयार की कि काबा के दरवाजे पे वजअली मिल्लतुन का सुल्तानन नसीरा की दस्तक हुई। काबे की बेताब फजा ने मचल के कहा कौन? खुशबू ने सबा में ढल के कहा दरवाजा खोल, अली की अम्मा आ गई है। आप जी हैं। आप जी अच्छा, कोई अली की अम्मा आ गई, कोई बड़ा मेहमान अचानक घर आए तो मेहमान को अपने हाथ की रखी चीजें भूल जाती। तवज्जो, चमन अब्बास के किसी आम आदमी के घर दस्तक हो, वो पूछे कौन? बाहर से आवाज आए हाजी नासिर अब्बास।
اسے ہاتھ کی رکھی چیزیں بھول جائیں گے. چارپائی لینے جائے گا دسترخوان لے آئے گا. کوئی بڑا مہمان اچانک گھر آئے تو ہاتھ کی رکھی ہوئی چیزیں بھول جاتی. چمن عباس والو علی کی اماں جیسا بڑا مہمان کعبے کے گھر آ گیا, کعبے کو دروازے کا رستہ بھول گیا, دیواروں میں در کھولنے لگے. دروازے کا رستہ بھول گیا, دیواروں میں در کھولنے لگے. اجازت جی, ہو گیا جشن. کچھ بندے کہتے ہیں کہ علی کی اماں کعبہ کے قریب گئی تھی تو کون سی فضیلت کی بات ہے. توجہ, علامہ ضمیر اختر نقوی صاحب نے ایک فقرہ کہا تھا, اسے میں دوہرا رہا ہوں. وہ کہنے لگے چوراہوں میں پیدا ہونے والوں کو کیا پتا کعبہ میں آنا کتنی بڑی فضیلت ہے. جی آپ سلامت رہیں. وہ کہتے ہیں علی کی اماں کعبے کے قریب گئیں, وہ دیوار گر گئی, اتفاق تھا. ٹھیک ہے جی, اتفاق تھا تو اتفاق سے دیوار گر گئی. عقل کے اندھو, اتفاق سے دیوار گرتی ہے, بنتی نہیں. ہاں علی کی اماں اندر گئی ہیں, دیوار بن گئی ہے تو اتفاق ہے. لیکن میں کیا کروں, تم علی کی ساری فضیلتوں کو اتفاق سمجھتے ہو. اگر تم علی کی فضیلتوں کو اتفاق سمجھتے ہو تو اتفاق سے ہم آ گئے ہیں. 13 رجب کا جشن ہے, اتفاق سے ہم بتا دیتے ہیں کہ علی کی فضیلتوں کا اتفاق کب کب ہوا ہے, اور اسی پہ اتفاق سے ممبر گلشن شاہ کو دیتے ہیں. توجہ فرمائیے گا, یہ اتفاق کب کب ہوا. اگر علی کی فضیلتیں اتفاق ہیں تو اتفاق سے علی کی اماں 13 رجب کے دن اپنے گھر سے چلی تھی, اتفاق سے کعبہ کے قریب آ گئی, اتفاق سے کعبہ کی دیوار گر گئی, اتفاق سے علی کی اماں کعبے کے اندر آ گئی, اتفاق سے دیوار بن گئی, اتفاق سے علی کعبہ میں اتر آئے, اتفاق سے 3 دن گزر گئے, اتفاق سے ابو طالب سے پہلے رسول کعبہ میں آ گئے, اتفاق سے رسول نے 3 دن کے علی کو ہاتھوں پہ اٹھا لیا, اتفاق سے علی نے محمد کے ہاتھوں پہ قرآن پڑھا, اتفاق سے رسول کعبہ سے لے کے علی کو نکل آئے, اتفاق سے ابو طالب کے گھر آ گئے, اتفاق سے اللہ کی زبان نے چپ کر کے 10 سال ابو طالب کے گھر میں گزار دیے, اتفاق سے اسلام کی پہلی دعوت ذی العشیرہ ابو طالب کے گھر میں ہوئی, اتفاق سے نبی نے کہہ دیا ایکم یوازرنی فی ھذا الامر, اتفاق سے نبی نے کہا تم میں سے کوئی ہے جو میری مدد کرے, اتفاق سے لوگ بیٹھے رہے, اتفاق سے علی کھڑے ہو گئے, اتفاق سے علی نے اٹھ کے کہہ دیا یا رسول اللہ میں اللہ اور اپنے بابا ابو طالب کے اتفاق سے وعدہ کرتا ہوں آج کے بعد جو زبان آپ کے خلاف ایک لفظ بھی کہے گی وہ اتفاقاً بھی بولنے کے قابل نہیں رہے گی. اگر علی کی فضیلت اتفاق ہے تو اتفاق سے شیب ابی طالب آ گئی, اتفاق سے روزانہ ابو طالب محمد کی جگہ پہ علی کو سلاتے رہے, اتفاق سے شیب ابی طالب گزر گئی, اتفاق سے ہجرت کی رات آ گئی, اتفاق سے محمد مدینے چلے گئے, اتفاق سے علی بستر پہ سو گئے, اتفاق سے مکے کے کافر ساری رات سوئے ہوئے علی کو جاگا ہوا محمد سمجھتے رہے. اگر علی کی فضیلت اتفاق ہے تو اتفاق سے بدر کا میدان آ گیا, اتفاق سے ابو طالب کے بیٹے کی تلوار پہلی بار نیام سے نکلی, اتفاق سے پہلی بار نیام سے نکلی ہوئی تلوار کے بدلے میں اتفاق سے نیام سے نکلی ہوئی تلوار کے بدلے میں کافروں کو جہنم کے لیے 70 تحفے پیش کرنا پڑے. اگر علی کی فضیلت اتفاق ہے تو اتفاق سے احد کا میدان تھا, اتفاق سے کئی بندے میدان چھوڑ گئے تھے, اتفاق سے علی پہلی بار محمد کو بچا کے مدینے لے آئے تھے. اگر علی کی فضیلت اتفاق ہے تو اتفاق سے خندق کا میدان تھا, اتفاق سے کسی نے ٹانگ کھودی تھی, اتفاق سے کوئی اندر آ گیا تھا, اتفاق سے نبی نے کہا تھا کوئی ہے جو اس کتے کی زبان بند کرے, اتفاق سے گردنیں جھکی رہی, اتفاق سے علی اٹھے, اتفاق سے محمد نے کہا آج کل کا کل ایمان کل کفر کے مقابلے میں جا رہا ہے, اتفاق سے علی کی تلوار چلی, اتفاق سے ابن عبدود مارا گیا, اتفاق سے نبی نے کہا ضربت علی یوم الخندق افضل من عبادت ثقلین. اور علی کی فضیلتوں کو اتفاق سمجھنے والوں, اتفاق سے غدیر کا میدان تھا, اتفاق سے پالان کا منبر بن گیا, اتفاق سے نبی کے ہاتھ میں علی کا ہاتھ آ گیا, اتفاق سے
من کنت مولا ہو فہذا علی المولا. اس دن فیصلہ ہو گیا تھا کہ علی کی ولایت کا منکر اتفاقاً بھی حلال ظاہر